کیاہ گٔے کَتھ وجہَس پٮ۪ٹھ کوٚرُکھ بنٛد کَتہِ چھِ وٕنکیٚس بنٛد جیٚمِس تِم چھِ اُدمپور جیلَس منٛز تۄہہِ کوٚروٕ تَنہٕ پٮ۪ٹھ یِمن دۄن ترٛٮ۪ن تہِ اوس بہٕ کٔمِس منٛگان مدد رِشتہٕ دارو تِمو کٔرۍ بار بار وۄنۍ چھِ مےٚ یِم اکھ ہمساے اَتٮ۪ن بِچٲر باقٕے چھُنہٕ مےٚ کانٛہہ سار اہن حظ نِوُکھ کیٛازِ سُہ چھُ وۄنۍ کیٛاہ چھُ وَنان تُہۍ یورٕ پرٛٮ۪س کالنہِ تُہُنٛد مُدا تہٕ مقصد کیٛاہ چھُ میون مُدا چھُ یی میون مقصد چھُ یی مےٚ اہن حظ مےٚ بَچے یۄس رٮ۪تٕچ بِچٲر اگر نہٕ تہِ گژھِ نہٕ مےٚ یی نہٕ خاندار یور سرینگر سینٹرس جاے بہٕ چھَس بہٕ رِکویسٹ کران تۄہہِ سر وۄنۍ چھَس بہٕ اپیٖل کران گورمینٹس بہٕ کٔرۍ تو خاندارس کینٛہہ مےٚ گژھِ سُہ آزاد گژھُن میرا نام سبا ہے میں رہنے والی ہوں بٹ مالوں کی تو آپ کیا کرنے آئی تھی ادھر کیوں آپ یہاں پر اکیلے بچی کو لے کر آئی ہے میں میری زندگی مسافر سے بھی بہتر ہو گئی ہے آپ میری بچی کی حالات بھی دے سکتی ہو میرے بھی میرا جیل میں پڑا ہے میرا ہسبینڈ ادھم پور جیل میں میں یہاں پہ آنے کے لیے مجبور ہو گئی میں سوچ رہی ہوں اب میں کروں تو کروں کیا آپ ہی بتائیے میں کیا کروں اب میں عرفان احمد نہیں ہے وہ ہے ترال سائڈ سے میرے پاس کوئی سہارا نہیں ہے نہ ہی میرے پاس ایک روپے بھی ہے میں وہاں پہ جاؤں لڑ سکوں ان سے بات کر سکوں بات ہے تو ہے کہ میرے پاس کوئی سہارا کوئی گزارا نہیں ہے دس روپے کی بھی میرے پاس کچھ نہیں اوقات ہے آپ مجھے بتائیے میں کیا کروں مسافر سے بھی بہتر ہو گئی ہوں میں ہمیں بتائیے کہ کب یہ اریسٹ ہوئے تھے کیا وہ کسی کیس میں انوالو تھے ان کو کیوں اریسٹ کیا گیا نہیں وہ مزدوری اپنی کر رہا تھا مجھے نہیں پتا اس کے ساتھ کیا ہوا کیا واقعہ ہوا کچھ بھی پتا نہیں چل رہا ہے اور مطلب یہ اریسٹ جو ہوا تھا یہ ایبروگیشن سے پہلے ہوا تھا کہ ایبروگیشن کے بعد اس سے پہلے ہی ہوا ہوگا جی تین سال ہونے کو آئے ہیں وہ مجھے نہیں پتا چل رہا ہے وجہ کیا ہوئی ہے لیکن اتنا پتا ہے وہ اپنی مزدوری کر رہا تھا اب میں اتنی گزارش کر رہی ہوں گورنمنٹ سے اپیل کر رہی ہوں اس کو وہاں سے لے کر یہاں سینٹر جیل میں لے آئے آپ نے کنسرن پولیس سے بات نہیں کی اس پہ جاننے کی کوشش نہیں کی اس کو جو اریسٹ کیا وجہ کیا تھی اریسٹ نہیں مجھے کوئی سہارا ہی نہیں تھا کس سے بات کروں کس کو لے جاؤں اپنے ساتھ کوئی چلنے والا بھی نہیں تھا میرے ساتھ میں مسافر ہوں بچی کو لے کر ہوں میں بس اکیلی ہوں اکیلی لڑ رہی ہوں میں میرا مطالبہ یہی ہے میری گزارش یہی ہے اس کو وہاں سے لے کر یہاں پہ سینٹر جیل شفٹ کیا جائے تاکہ میں اس سے ملوں اس کو بچی دکھاؤں آپ کو گھر کا گزارا کیسے چلتا ہے ابھی گھر کا گزارا نہیں چل رہا ہے پھر میں یہاں پہ کیوں آتی یہاں پہ کیوں مجبور ہوتی آنے کے لیے پریس کالنی میں یہ دیکھیے میری بچی کی حالت دیکھیے میری حالت دیکھیے یہ بیمار ہے دو سال سے آپ مجھے بتائیے میں کیا کروں کوئی سہارا نہیں ہے نہ ہی کوئی راستہ دکھانے والا ہے یہاں سے چلو یہ کرو وہ کرو کوئی بھی نہیں ہے میرا رشتہ داروں نے دروازہ بند کیا سسرال والوں نے گھر سے باہر نکالا آپ مجھے بتائیے میں کیا کروں آپ میری یہی ریکویسٹ ہے اپیل کر رہی ہوں ریکویسٹ کر رہی ہوں گورنمنٹ سے وہ اس کو یہاں پہ لے کے آئے یہاں سینٹرل جیل کشمیر میں